तंबाकू नोशी आम तौर पर एक तजस्सुस, तफरीह के तसव्वुर या दोस्तों से मेल जोल रखने के एहसास के तौर पर शुरू होती है, लेकिन फ़ौरन ये एक ऐसी नशे वाली आदत बन जाती है जिसे तोड़ना मुश्किल है। लोग अपने आप को सिगरेट और निकोटीन की तलब और हसरत में फंसा हुआ महसूस करने लगते हैं। तंबाकू नोशी एक बहुत नशा आवर चीज़ है। ये बहुत सी बीमारियों का सबब बनती है। इसके बावजूद इश्तिहारों में इसे आपके सामने बड़े दिलचस्प अंदाज में पेश किया जाता है। तंबाकू नोशी करने वाले 3 में से 2 लोग इसे छोड़ना भी चाहते हैं और कुछ इस चैलेंज को पूरा करने के लिए बहादुरी का मुजाहरा भी करते हैं। आइए डॉक्टर स्मार्ट से इसके बारे में पूछते हैं। स्मार्ट क्लिनिक में खुश आमदीद। आइए आज तंबाकू नोशी के बारे में कुछ अहम बात करते हैं। डॉक्टर ए, तंबाकू नोशी छोड़ना इतना मुश्किल क्यों है? तंबाकू नोशी जल्द ही एक आदत बन जाती है। सिगरेट के पीने से सैकड़ों नुकसानदेह केमिकल फेफड़ों और जिस्मों में दाखिल होते हैं। इनमें से एक निकोटीन है। ये पहले पफ के चंद सेकंड के अंदर ही दिमाग तक पहुंचती है और डोपामीन नामी केमिकल खारिज करती है। डोपामीन दिमाग को खुशी और इनाम का एहसास दिलाता है, लेकिन चंद ही मिनट के बाद ये एहसास और कैफियत ख़त्म हो जाती है और दूसरा सिगरेट जलाने की ख्वाहिश और बेचैनी पैदा होने लगती है, और फिर एक और फिर एक और। इस तरह तंबाकू नोशी एक आदत बन जाती है जिसे तोड़ना मुश्किल हो जाता है। वक्त के साथ जिस्म को निकोटीन की आदत हो जाती है और इसी इत्मीनान को हासिल करने के लिए अब पहले से ज़्यादा मिकदार की ज़रूरत होती है। बहुत से लोग अपने आप को इस चक्कर के अंदर फंसा हुआ पाते हैं। जब कोई शख्स सिगरेट छोड़ देता है तो उसके जिस्म में निकोटीन की कमी के अलामात महसूस होते हैं, जैसा कि चिड़चिड़ापन, बेचैनी, सर दर्द, कब्ज़ और भूख में इजाफा होना। ये अलामात कुछ दिनों के बाद दूर होने लगते हैं और अमूमन 1 माह में ख़त्म हो जाते हैं। 3 में से 2 लोग सिगरेट नोशी छोड़ना चाहते हैं। इसे छोड़ना मुश्किल तो है, लेकिन मुमकिन भी है। आजकल हमारे पास बहुत सी मुख्तलिफ तरीके और अद्वियात मौजूद हैं जो इस काम में मदद दे सकती हैं। डॉक्टर ए, तंबाकू नोशी हमारे जिस्म को कैसे नुकसान पहुंचाती है, और अगर कोई शख्स तंबाकू नोशी छोड़ दे तो क्या जिस्म ठीक हो सकता है? हर सिगरेट के अंदर बहुत से नुकसानदेह केमिकल मौजूद होते हैं जो हमारे जिस्म को मुख्तलिफ तरीक़ों से नुकसान पहुंचाते हैं। इन असरात का दारोमदार इस चीज़ पर होता है कि इंसान कितने सिगरेट पीता है और कितने साल तक पीता चला जाता है। ये असरात हमारे ख़ानदानी रुझान यानी जीन्स और जिन्स से भी ताल्लुक़ रखते हैं। मुंह से शुरू करें तो इससे मसूड़े और दांतों पर दाग पड़ जाते हैं और लोग कम उम्र में ही दांत खो डालते हैं। सूंघने की सलाहियत पर भी असर पड़ता है और खाने का मज़ा भी कम महसूस होने लगता है। तंबाकू नोशी से हमारी नाक, साइनस और फेफड़ों के अंदर हिफाजती लेयर को भी नुकसान पहुंचता है। ज़्यादा बलगम बनती है और बार बार साइनस, गले और फेफड़ों की इन्फेक्शन होने लगती है। तंबाकू नोशी फेफड़ों की दायमी बीमारी का बायस बनती है जिसे COPD कहते हैं। इसमें फेफड़ों में मौजूद सांस की छोटी छोटी नालियां तंग और टाइट हो जाती हैं और हवा की थैलियां भी मुतासर होती हैं। इससे सांस लेने में दुश्वारी होती है और रोज़मर्रा की ज़िंदगी मुतासर होने लगती है। COPD के मुतल्लिक मज़ीद जानने के लिए हमारी दूसरी वीडियो भी देखें। तंबाकू नोशी के असर से दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ तंबाकू नोशी की वजह से खून की नालियों की दीवारें सख्त और तंग हो जाती हैं। ये हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी का सबब भी बनता है। खून के जमने का इम्कान भी ज़्यादा रहता है। खून की रगों को नुकसान पहुंचने और ज़्यादा जमने के साथ हार्ट अटैक और फालिज होने के इम्कानात बहुत बढ़ जाते हैं। तंबाकू नोशी कैंसर की सबसे आम वजह है। एक सिगरेट में 100 से ज़ायद कैंसर पैदा करने वाले केमिकल मौजूद हैं। ये हमारे खुलियों के अंदर मौजूद DNA को नुकसान पहुंचाते हैं, जिसकी वजह से कैंसर की तब्दीलियां हो सकती हैं। तंबाकू नोशी से फेफड़ों, मुंह, गले, मसाने और जिस्म के दीगर हिस्सों के कैंसर का ख़तरा बढ़ जाता है। इसके अलावा तंबाकू नोशी हमारे जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को भी कमज़ोर बनाती है। ये हड्डियों के कमज़ोर होने और जिनसी कमज़ोरी का बायस बनती है।
اچھی خبر یہ ہے کہ جب کوئی شخص تمباکو نوشی چھوڑ دیتا ہے تو ان میں سے بہت سے مسائل اور خطرات کم ہو سکتے ہیں اور کچھ مکمل طور پر دور ہو سکتے ہیں۔ سگریٹ چھوڑنے کے فوائد جلد ہی شروع ہوتے ہیں اور زندگی بھر جاری رہتے ہیں۔ آخری سگریٹ کے صرف 20 منٹ بعد دل کی دھڑکن اور بلڈ پریشر معمول پر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک دن کے اندر خون میں کاربن مونو آکسائڈ کی مقدار معمول پر آ جاتی ہے اور ایک ماہ کے بعد کھانسی اور سائنس بہتر ہونے لگتے ہیں اور سال بھر تک بہتر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ ناک سے سونگھنے کی صلاحیت بھی بحال ہوتی ہے اور مدافعتی نظام بھی پھر سے مضبوط ہونے لگتا ہے۔ 1 سے 3 مہینے میں دل کے دورے کا خطرہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے اور چھوڑنے کے 1 سال بعد یہ خطرہ آدھا یعنی 50% کم ہو جاتا ہے۔ اگلے 5 سے 10 سالوں کے دوران فالج اور دل کی بیماریوں کا خطرہ کم ہوتا چلا جاتا ہے اور ان لوگوں کی سطح تک پہنچ سکتا ہے جنہوں نے کبھی تمباکو نوشی نہ کی ہو۔ اس کے علاوہ 5 سے 10 سالوں میں تمباکو نوشی سے متعلق تمام کینسروں کا خطرہ بھی آدھے سے کم ہو جاتا ہے۔ جسمانی صحت کے علاوہ تمباکو نوشی چھوڑنا بہت سارے پیسوں کی بچت کرتا ہے اور آپ اپنی فیملی اور آس پاس کے لوگوں کو بھی اس کے نقصانات سے محفوظ رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں، سگریٹ چھوڑنے میں کبھی دیر نہ کریں۔ ڈاکٹر اے، تمباکو نوشی چھوڑنے کے مؤثر طریقے کیا ہیں؟ تمباکو نوشی چھوڑنا مشکل ہے لیکن یہ کیا جا سکتا ہے۔ بہت سے لوگ چھوڑنا چاہتے ہیں۔ کامیابی سے چھوڑنے میں 1 سے زیادہ کوشش لگ سکتی ہے اور اس بات میں کوئی حرج نہیں کیونکہ ہر کوشش آپ کو مقصد کے قریب لاتی ہے۔ اس سفر میں کامیاب ہونے میں آپ کی مدد کے لیے بہت سے طریقے اب موجود ہیں۔ نکوٹین کی کمی سے ہونے والی علامات کو سنبھالنے اور اس عادت سے چھٹکارا پانے کے لیے کچھ اہم ٹپس یہ ہیں۔ نمبر 1، اپنے آپ سے سوال کریں کہ میں اس سگریٹ کیوں چھوڑنا چاہتا ہوں۔ چھوڑنے کی وجہ اور مقصد جاننا آپ کو مشکل وقت میں سہارا دے گا۔ کچھ لوگ بہتر زندگی سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں اور صحت مند رہنا چاہتے ہیں۔ کچھ اپنے بچوں یا کسی عزیز کے لیے یہ کرتے ہیں، لیکن آپ کی وجہ کیا ہے؟ نمبر 2، تمباکو نوشی کی عادت کو کسی اور چیز سے بدلیں۔ یہ خاص طور پر اس وقت اہم ہوتا ہے جب آپ کو سگریٹ پینے کی طلب محسوس ہو رہی ہوتی ہے۔ سوچیں کہ کن موقعوں پر آپ کو سگریٹ پینے کی عادت ہے۔ یہ کوئی کام یا ماحول سے ہو سکتا ہے، جیسا ڈرائیونگ، فون پر بات کرنا، دوستوں کے ساتھ میل جول یا کھانے کے بعد۔ ان موقعوں اور ماحول سے بچیں اور کوئی متبادل مصروفیات اختیار کریں۔ یاد رکھیں، یہ زوردار خواہش کچھ وقت کے بعد دور ہو جائے گی۔ اس دوران اپنے ہاتھ، منہ اور دماغ کو کسی اور کام میں مصروف رکھیں، جیسا کہ کوئی تصویر بنانا، گیم کھیلنا، چوئنگم یا تنکا چبانا، کوئی ہلکی پھلکی چیز کھا لینا یا دوست کو کال ملا لینا۔ نمبر 3، اپنے قریبی فیملی یا دوستوں کو بتائیں کہ آپ تمباکو نوشی چھوڑ رہے ہیں تاکہ وہ بھی آپ کا ساتھ دے سکیں اور آپ کے چیلنج کو سمجھ سکیں۔ انہیں اپنی آزادی کے اس سفر میں شامل کریں۔ نمبر 4، چھوڑنے کی ایک تاریخ مقرر کر لیں۔ اگر آپ چھوڑنے کی تاریخ مقرر کرتے ہیں اور اس تاریخ پر قائم رہنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کے کامیاب ہونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ نمبر 5، سگریٹ چھوڑنے میں مدد کے لیے دوائیوں کا استعمال کریں۔ ادویات کے ذریعے آپ کی کامیابی کے امکانات 3 سے 4 گنا زیادہ ہیں۔ یہ دوائیاں نکوٹین کی کمی، نفسیاتی تناؤ اور دیگر علامات کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتی ہیں۔ ان میں سے ایک دوائی کا نام چینٹیکس ہے۔ ایک اور طریقہ نکوٹین پیچز کا استعمال ہے جو جسم کو ہلکی مقدار میں نکوٹین فراہم کر کے ہمارے جسم کو کنٹرول میں رکھتا ہے، جبکہ نکوٹین کی چوئنگم، سپرے اور گولیاں سگریٹ پینے کی فوری طلب کو روکنے میں مدد دیتی ہیں۔ ان ادویات کے لیے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ اور آخر میں یہ بات ذہن میں رکھیں کہ آپ کو سگریٹ چھوڑنے میں 1 سے زیادہ کوشش لگ سکتی ہے، تو ہمت نہ ہاریں، کوشش جاری رکھیں اور مدد طلب کریں۔ ہر سگریٹ ترک کرنے سے آپ اپنے علاوہ آس پاس کے لوگوں کو بھی بچا رہے ہیں، اور ایک بار جب آپ سگریٹ چھوڑ دیں تو آپ اس کے چیمپئن بن جائیں اور دوسروں کو بھی اس سفر میں مدد دیں۔ آپ یہ تو جانتے ہیں کہ تمباکو نوشی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، لیکن اس پر بہت پیسہ اور وقت بھی خرچ ہوتا ہے۔
لہٰذا اگر آپ اگلے 20 سال تک روزانہ ایک سگریٹ کا پیک پیتے ہیں تو تمباکو نوشی پر آپ کے 15,000 گھنٹے اور بہت زیادہ رقم لگ جائے گی۔ تصور کریں آپ اس وقت اور پیسے کے ساتھ کیا کیا عظیم کام کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، تمباکو نوشی شروع نہ کریں، اور اگر آپ سگریٹ پیتے ہوں تو اس کو چھوڑنے میں کبھی دیر مت کریں۔